मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। जिंदा मसीह के पाक, बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम में मेरे अजीज भाइयों, बहनों और खिदमत में बराबर के शरीक साथियों और इस प्रोग्राम जवाब तो है को देखने वालों, आज फिर खुदावंद का ये खादम नवीद मलिक आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। प्रोग्राम जवाब तो है लेकर हाजिर खिदमत हुआ हूं, और जैसा कि मैं इससे पहले बताता चला आ रहा हूं कि रूहुल कुद्दुस के हवाले से हम चंद हफ्ते प्रोग्राम करेंगे, और जहां तक मैं समझता हूं तकरीबन 6 हफ्ते हमने रूहुल कुद्दुस के ताल्लुक से प्रोग्राम्स किए हैं, 6 प्रोग्राम। और अब हम अपना मौजू, अपना टॉपिक बदलते हैं, लेकिन सवाल आप ही का है। और जहां तक मैं समझता हूं यह सवाल किसी और भाई ने भी किया था, और वो किसी और जाविये से किया था, और मैंने जवाब भी किसी और एंगल से दिया था। लेकिन चूंकि आज का सवाल वो भी एक और जाविये से है, और मैं उसका जवाब भी एक और जाविये से देने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इसलिए गौर से सुनिएगा कि मैं क्या कहता हूं और सवाल क्या है। जीसस क्राइस्ट टेलीविजन में आपका भी ममनून हूं कि मेरे इस प्रोग्राम जवाब तो है कि बेशतर अक्सात आप ऑन एयर करते हैं, और जितने भी हमारे मसीही और गैर मसीही दोस्त और नाजरीन हैं, इन प्रोग्राम्स को देखते हैं, बरकत पाते हैं, जिसके लिए जलाल खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को मिले। दुआए दिल है कि खुदावंद करीम JCTV के तमाम स्टाफ को अपनी बरकत से मामूर करे और आपकी तमाम जरूरतों को अपने इलाही और आसमानी खजाइन से पूरा फरमाए, आमीन। आज के लिए जो सवाल है वो बड़ा अहम है कि क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी दावा किया कि मैं खुदा हूं और मेरी इबादत करो, या ऐसा हवाला दिखाएं जहां यीशु ने कहा हो कि मैं खुदा हूं। ये 3 अल्फाज। मेरे ख्याल में आप जो मसीही हैं, आपके लिए तो ये कोई पहली मर्तबा नहीं कि इस सवाल को सुन रहे हैं। मुझे नहीं मालूम कि इससे पेशतर आप जवाब कैसे देते चले आ रहे हैं। हो सकता है कि मेरा जो गुजरा प्रोग्राम था वो आपके लिए किसी हद तक मददगार साबित हुआ हो सकता है आपके पास इससे भी अच्छे जवाबात मौजूद हों, सोर्सेस मौजूद हों, जिनके जरिया आप मुतालिया करते हैं और अपने रुफका को हल्काए अहबाब में इस तरह के सवालात के जवाबात देते हैं। मेरा अंदाज
थोड़ा मुख्तलिफ है, हलीमाना और फरोतनी का है, और आप भी यकीनन इससे भी बढ़कर फरोतनी से जवाबात देते होंगे। इससे केवल कि मैं अपने मुसलमान भाई को इस सवाल का जवाब दूं, ईसा के बारे में तो मैं नहीं जानता, वो जाने, और आप, क्योंकि आप ईसाई हैं, मुसलमान दोस्त, क्योंकि आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रखते हैं, मुझे तो पता भी नहीं, क्योंकि इंजील मुकद्दस में उनका जिक्र नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि अगर आप यीशु मसीह की बाबत यह सवाल कर रहे हैं कि क्या कभी आपने यह कहा मैं खुदा हूं, मेरी इबादत करो, अगर आप उनसे मुताल्लिक सवाल पूछ रहे हैं, जवाब हाजिर है। आप जरा मुझे एक रेफरेंस कुरान हकीम से दीजिएगा, और वो बात ये कि आप ईसा को मसीहा के तौर पर मानते हैं ना? मानते हैं, मसीह इब्ने मरियम। क्या मुझे कुरान हकीम से कोई एक ऐसा हवाला दे सकते हैं जिसमें ईसा ने बजाते खुद यह कहा हो मैं ईसा हूं और मैं मसीहा हूं? अगर आप मुझे यह निकाल कर दे दें तो मुझ पर आपका बहुत बड़ा एहसान होगा। बाज़ औक़ात लोग कहते हैं अगर आप मुझे इस सवाल का जवाब देंगे तो मैं ये कर लूंगा, ये सवाल दे दें तो मैं इस्लाम छोड़ दूंगा, इस सवाल का जवाब दें तो मैं मसीह को छोड़ दूंगा। ना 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 ना, मेरा कोई ऐसा सौदा नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि ये गलत बात है। जहां पर मैं हूं मुझे 100% पता है कि मैं राह रास्त पर हूं, गारंटी के साथ मैं कहता हूं। इसलिए मुझे अपने ईमान का सौदा करने की जरूरत नहीं। आपके पास कोई सबूत हो या ना हो, मेरा काम है आपको राह रास्त सिराते मुस्तकीम दिखाना, क्योंकि आप तो ढूंढ रहे हैं और मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूं। तो अगर कुरान हकीम से आप मुझे यह जुमला निकाल कर दे दें जहां हजरत ईसा ने यह कहा हो कि मैं ईसा अल मसीह हूं और मैं वो मसीहा हूं, तो फिर मैं भी आपको यह हवाला निकाल कर दे दूंगा जहां यीशु ने कहा कि मैं खुदा हूं और मेरी इबादत करो। भाई बात यह है कि यह तो खामखा हवा में मुक्के मारने वाली बातें हैं, लेकिन गौर से सुनिएगा। इंजीले मुकद्दस में अगर आप अल्फाज ढूंढते हैं ना, जाकिर नाइक की तरह अल्फाज चाहते हैं क्योंकि आप उसकी शागिर्दी में हैं, अगर आप कहें कि मैं खुदा हूं तो इंजीले मुकद्दस में कहीं भी ऐसा नहीं है, कहीं भी कोई ऐसा जिक्र नहीं, कहीं भी नहीं। आप भूल जाएं, इस बात को लफ्ज ब लफ्ज कहीं भी नहीं है। हम मसीही लोग इंजीले मुकद्दस को बुनियाद बनाते हुए यह ईमान रखते हैं कि खुदा बशरी जामा में, इंसानी जामा पहनकर इस दुनिया में आ गया, मसीह यस्सु में, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का। आई समझ? हम उस खुदा के जिस्म में
मुजस्सम होकर आने की बात करते हैं, जिसको हम यीशु मसीह कहते हैं। खुदा मुजस्सम होकर इस दुनिया में आता है, तो फिर वो कौन हो सकता है? क्या उसको कोई और नाम देंगे? अब यहां पर आपका एतराज एक और पैदा होता है कि खुदा इंसान बनकर इस दुनिया में आ जाए, ये कैसे हो सकता है? नहीं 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 नहीं। खुदा इंसान बनकर इस दुनिया में, चूंकि आप समझना चाहते नहीं, इसलिए समझेंगे भी नहीं। नफसानी और जिस्मानी सोच के मुताबिक आप कतई तौर पर इन हकायक को नहीं समझ पाएंगे। मैं आपको यह बात बताना चाहता हूं कि क्या कुरान हकीम में जब खुदा की बाबत बात हो रही है, तो खुदा की बाबत आपका ईमान है कि वो हर चीज पर कादिर है? हुवल्लाहु शैइन कदीर, वो हर एक चीज पर कादिर है, हर एक चीज पर कुदरत रखता है। क्या आपका यह ईमान है कि खुदा सब कुछ कर सकता है? सब कुछ? हां, मुझे पता है, मासवा एक काम के, वो आपको नहीं पता, मुझे पता है। और वो काम जो खुदा नहीं कर सकता, वो गुनाह है, जो उसकी शान के शाया नहीं है। खुदा में मुकम्मल तौर पर रास्तबाजी बसी हुई है। अगर खुदा को इंसान बनकर इस दुनिया में आने की जरूरत पड़ी भी, तो वो बशरी जामा में आ सकता है भाई, तभी तो जाकर वो शैयन कदीर होगा, हर एक चीज पर कादिर, वरना वो खुदा नहीं है। समझ लीजिए, ये भेद की बात है और बड़ी गहरी बात है मेरे और आपके समझने के लिए। अगर आप समझ गए तो कई और लोगों को भी आप समझा सकते हैं कि खुदा चूंकि हर एक चीज पर कादिर है, इसलिए वो बशरी जामा में इस दुनिया में आ सकता है, क्योंकि वो हर एक चीज पर कादिर है। मैं आपकी तवज्जो एक हवाले की तरफ लिए चलता हूं, और ये अहद जदीद में इब्रानियों के नाम खत है, और उसका पहला बाब आपकी खिदमत में मैं रखता हूं, और इसकी चंद आयात आपकी खिदमत में मैं रखना चाहता हूं। इब्रानियों पहला बाब और उसकी 8 आयत से 12 आयत तक लिखा है। मगर बेटे की बाबत कहता है, ए खुदा तेरा तख्त अब्दुल आबाद रहे। हां, कौन कहता है? खुदा। क्या कहता है बेटे के हक में? कौन है बेटा? यीशु मसीह। उसके हक में कहता है, तेरा तख्त अब्दुल आबाद रहे, और तेरी बादशाही का आसा, और तेरी बादशाही का आसा रास्ती का है। तू बादशाह है, लेकिन तेरी बादशाही का जो इख्तियार है बतौर बादशाह के, वो रास्ती का तू बादशाह है। तूने रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत रखी है। इसी सबब से खुदा यानी तेरे खुदा ने खुशी के तेल से तेरे साथियों की निस्बत तुझे ज्यादा मसा किया, और ये कि ए खुदावन, तूने इब्तिदा में जमीन की नेव डाली,
اور آسمان تیرے ہاتھ کی کاریگری ہے. وہ نیست ہو جائیں گے مگر تو باقی رہے گا, اور وہ سب پوشاک کی مانند پرانے ہو جائیں گے. تو انہیں چادر کی طرح لپیٹے گا اور وہ پوشاک کی طرح بدل جائیں گے, مگر تو وہی ہے اور تیرے برس ختم نہ ہوں گے. کون ہو سکتا ہے ما سوا اس کے جو خدا ہے؟ چونکہ یسوع مسیح خدا ہے, اسی لیے یہاں پر الہی ہستی انسانی ہستی کی بابت یہ بیان دیتی ہے کہ اے خدا تیرا تخت عبدالآباد رہے گا. اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کیجئے, سوچئے اور دعا کیجئے, اور خداوند کریم ان بھیدوں کو آپ پر اور زیادہ بہتر طریقہ سے عیاں کرے گا. ایک اور حوالہ آپ کی خدمت میں رکھنا چاہ رہا ہوں, یہ بڑا اہم ہے. پرانے عہد نامہ میں جب ہم تورات کی کتاب دیکھتے ہیں, تورات کی چوتھی کتاب یعنی احبار, تو اس میں ایک حوالہ ہے, ذرا غور سے سنیے گا, پھر میں آپ کو نئے عہد نامے میں لے چلتا ہوں. یہاں لکھا ہے, اور وہ جو خداوند کے نام پر کفر بکے ضرور جان سے مارا جائے, ساری جماعت اسے قطعی سنسار کرے, خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی. جب وہ پاک نام پر کفر بکے تو وہ ضرور جان سے مارا جائے. دیکھا ہے آپ نے, تورات کی کتاب میں یہ کہا گیا کہ خدا کے نام پر کفر بکنے والے کو مار ڈالا جائے. اب ذرا میں آپ کی توجہ عہد جدید میں مقدس یوحنا ہی کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کے 10 باب میں آپ کو لیے چلتا ہوں. یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 10 باب, اور اس 10ویں باب کی 31 آیت سے میں آپ کی خدمت میں تلاوت کرنے کو ہوں. غور سے سنیے گا. یہ حوالہ کچھ یوں بیان کرتا ہے کہ یہودیوں نے اسے سنسار کرنے کے لیے پھر پتھر اٹھائے. کس کو سنسار کرنے کے لیے؟ حضور المسیح کو. یسوع نے انہیں جواب دیا کہ میں نے تم کو باپ کی طرف سے بہتیرے اچھے کام دکھائے, ان میں سے کس کام کے سبب سے تم مجھے سنسار کرتے ہو؟ وہ احبار کی کتاب والا حوالہ ذہن میں رکھیے گا. مسیح نے کہا کہ تم مجھے سنسار تو کرتے ہو, لیکن کائے کے لیے؟ ریزن کیا ہے, وجہ کیا ہے مجھے سنسار کرنے کی؟ تو جواب میں لکھا ہے, یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ اچھے کام کے سبب سے نہیں بلکہ کفر کے سبب سے. اس کا مطلب یہ کہ وہ مسیحا کو یہ سمجھتے ہوئے کہ انہوں نے کفر کیا سنسار کر رہے تھے. کفر کے سبب سے تجھے سنسار کرتے ہیں, اور اس لیے کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے. آپ نے دیکھا, آپ تو حوالہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ جس حوالے میں یہ ہو کہ آپ نے فرمایا ہو کہ میں خدا ہوں. یہاں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ چونکہ آپ نے اپنے آپ کو خدا کہا, انہوں نے کہا تم نے اپنے آپ کو خدا بنایا, جس سبب سے تجھے ہم سنسار کرتے ہیں.
اور اس طرح کی متعدد آیات ہیں. آپ اگر سچائی سے اور حقیقت میں ہو کر دیکھیں تو یہ حوالہ اس بات پر سے پردہ اٹھاتا ہے کہ یسوع مسیح نے اپنے آپ کو خدا کہا. ایک اور حوالہ آپ کی توجہ میں یوحنا 10 باب اور اس کی 36 آیت کی طرف لیے جاتا ہوں، جہاں آپ نے اپنے آپ کو ابن خدا، خدا کا بیٹا بھی کہا. آپ کی توجہ میں احبار 24 کی 16 کے مطابق ادھر لے جاتا ہوں جہاں سنسار کیا جاتا تھا، اور یہ بات میں پہلے بھی آپ کی خدمت میں بیان کر چکا ہوں. مسیح کو اس لیے سنسار کیا جا رہا تھا کہ جی آپ نے کفر بولا ہے اور اپنے آپ کو بشر نہیں بلکہ اپنے آپ کو خدا سمجھا ہے. مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس 8واں باب اور اس کی 58 آیت میں خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ قبل اس کے کہ ابراہم تھا میں ہوں. یہ نہیں کہ میں تھا، میں ہوں، یعنی ابراہم سے پہلے سے میں ہوں. وہ کیسے؟ بحیثیت خدا کے خدا میں کلمہ کی صورت میں ہونے کے سبب سے. اور ایک اور حوالہ، جب میں مقدس موسیٰ کی معرفت تورات کی دوسری کتاب یعنی خروج کا مطالعہ کرتا ہوں تو 3 باب کی 14 آیت میں خدا اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرواتا ہے کہ میں ہوں. یہ خدا اپنا تعارف کرواتا ہے، میں جو ہوں سو ہوں. جا موسیٰ فرعون کو جا کر کہہ کہ میں جو ہوں سو ہوں نے مجھے بھیجا. یہوہ. جب آپ نئے عہد نامہ میں آتے ہیں تو یک بار نہیں تقریباً 7 مرتبہ منجی عالمین خداوند یسوع مسیح نے میں ہوں کے کلمات ادا کیے. میں راہ، حق اور زندگی ہوں، میں انگور کا حقیقی درخت ہوں، میں زندگی کی روٹی ہوں، میں دروازہ ہوں، میں متعدد بار آپ نے اس بات کا ذکر کیا ہے عہد جدید میں. اور پھر مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا پہلا باب اگر زیادہ دور نہ بھی جائیں تو اس کی پہلی 14 آیات یسوع مسیح کی الوہیت کا منہ بولتا ثبوت ہے. بھائی اور کیا چاہیے؟ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ خدا ہے کہ نہیں؟ میں نے آپ کے سامنے صرف چند آیات رکھی ہے. اب نیکسٹ مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 14 باب اور اس کی 33 آیت. جب طوفان میں مبتلا تھے شاگرد، لکھا ہے، اور جو کشتی پر تھے، متی 14:33، اور جو کشتی پر تھے انہوں نے اسے سجدہ کر کے انہوں نے اسے سجدہ کر کے کہا یقیناً یہ تو خدا کا بیٹا ہے. خدا سے نکلا بصورت کلمہ. انہوں نے اس کو سجدہ کیا. سجدہ کس کو کیا جاتا ہے؟ خدا کو. کسی اور کو سجدہ کرنا شرک ہے، خواہ وہ پیر ہو یا فقیر ہو یا مزار ہو یا قبر ہو، شرک ہے. انہوں نے یسوع مسیح کو سجدہ کیا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ سجدے کے لائق ہے، عبادت کے لائق ہے،
اور یسوع مسیح نے ان کو یہ نہیں کہا او کیا کر رہے ہو، او میں سجدے کے لائق نہیں ہوں، مجھے سجدہ نہ کرو، او نہیں اٹھ جاؤ، نہیں، کوئی ایسا حوالہ ہمیں نظر نہیں آتا۔ مسیح نے بطور خدا اس سجدے کو قبول کیا ہے، اور پھر مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل 28 باب اور اس کی 9 آیت آپ غور سے سنیے گا۔ لکھا ہے، اور دیکھو یسوع ان سے ملا اور اس نے کہا سلام، انہوں نے پاس آ کر اس کے قدم پکڑے اور اسے سجدہ کیا۔ یہ مسیح خداوند کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد کی بات ہے، جب زندہ مسیح اپنے شاگردوں پر بند کمروں میں بھی ظاہر ہوئے تو آپ کو سجدہ کیا گیا، آپ نے قبول کیا، کیونکہ سجدہ خدا ہی کو کیا جا سکتا ہے، کسی بشر کو نہیں۔ خدا انسان بن کر اس دنیا میں آیا، انسانوں کی طرح زندگی گزاری، لیکن اس نے گناہ نہیں کیا، لالچ نہیں کیا، ہرس اور نفس کو روک کر رکھا۔ بہت مواقع ہونے کے باوجود آپ نے کوئی شادی نہیں کی، اور نہ ہی آپ نے کوئی لونڈیاں پالی ہیں۔ بہت مواقع تھے، اس بات کو بھی ہم اچھی طرح سے غور سے دیکھیں، خدا کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں تک ہی نہیں، میں آپ کی توجہ آگے لے چلتا ہوں کہ جب ابھی آپ کلمہ میں جسم اختیار کر کے اس دنیا میں نہیں آئے تھے، تو ہم تورات کی پہلی کتاب جو پیدائش یعنی تکوین کی کتاب ہے، اس کے پہلے باب میں دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلمہ کے وسیلہ سے ہی یہ سب کچھ بنا۔ خدا نے کہا، خدا نے کلام کیا، کن فیکن، تو یہ سب کچھ وجود میں آیا۔ یوحنا کی انجیل کے شروع میں لکھا ہے، اور جو کچھ بنا، خلق ہوا، وہ اس کے وسیلہ سے پیدا ہوا، اور کوئی بھی چیز اس کے وسیلہ کے بغیر پیدا نہیں ہوئی، کوئی بھی چیز۔ اور یہ کون ہے جس کے وسیلہ سے بنی؟ خداوند یسوع مسیح۔ آگے چلتے ہیں۔ جب میں مرکز کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس پڑھتا ہوں 2 باب اور اس کی 5 سے 7 آیات میں، تو یہاں پر میں خداوند یسوع مسیح کو گناہ معاف کرنے کی بابت بھی دیکھتا ہوں۔ گناہ معاف کرنا، وہ گناہ جو ان کے خلاف ہوا تھا، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ وہ گناہ جو خدا ہی معاف کر سکتا ہے، وہ آپ نے معاف کیا، کیونکہ آپ خدا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، آخری 2 حوالہ جات، سورہ نمبر 57 اور اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، وہی اول اور وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے، اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ اور کون ہے جس نے یہ کہا ہو؟ کون ہے وہ جس نے یہ کہا ہو؟ آپ غور فرمائیے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ کس نے کہا کہ وہی اول اور آخر ہے؟ جس نے کہا ہو میں اول اور آخر ہوں۔ انجیل مقدس میں آخری کتاب مکاشفہ کی کتاب اور اس کا 1 باب اور اس کی 17 اور 18، جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے پاؤں میں مردہ سا گر پڑا، اور اس نے یہ کہہ کر مجھ پر اپنا ہاتھ رکھا، خوف نہ کر، میں اول اور آخر اور زندہ ہوں۔ میں مر گیا تھا، اور دیکھ ابدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ یسوع مسیح نے کہا میں اول اور آخر ہوں، جو آپ قرآن میں دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی اور
نے یہ نہیں کہا. خداوند یسوع مسیح خدا ہے. آپ نے اعلان نہیں کیا بلکہ آپ نے ثابت کیا کہ میں خدا ہوں. مزید جاننے کے لیے ضرور سوال کیجئے. آپ کی مدد کرنے کے لیے حتی المقدور کوشاں ہوں گا. لہذا دیکھتے رہے یہ پروگرام. جواب تو ہے صرف اور صرف جیسس کرائسٹ ٹیلی ویژن پر. جواب تو ہے.